गवाही दी है कि जो सर बातिल के आगे नहीं झुकते वही हमेशा सर बुलंद रहते हैं। राय हक के लिए अगर जालिम के सामने खड़े होते हुए आपकी जान भी चली जाए तो उसकी परवाह नहीं होनी चाहिए। आपको कुर्बानी देनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंतहाई अफसोसनाक खबर अब से थोड़ी देर पहले मौसूल हुई है। तहरीक इंसाफ के निहायत सरगर्दा कारकुन, एक नौजवान कारकुन जो कि बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, रेहान ज़ेब खान, और NA 8 बाजोड़ से आने वाले इंतखाबात में उम्मीदवार भी थे, उनको बेदर्दी से नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया है। गोलियां उनको मारी गई हैं और बताया जा रहा है कि उनकी गर्दन के पास जो गोली लगी है वो उनकी मौत का सबब बनी है। खून बहुत ज़्यादा बह गया जिसकी वजह से उनकी डेथ हो गई, उनकी मौत वाक़ई हो गई। कुछ फुटेजेस में देख रही थी, माँ बाप के लिए, घर वालों के लिए, जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जो दोस्त अहबाब है, उनके लिए बहुत ही मुश्किल और कठिन वक्त है। और इसका अंदाज़ा हम और आप यहाँ बैठकर लगा भी नहीं सकते कि इतना नौजवान, कड़ियल नौजवान, एक लहीम शहीम शख्स, और ऐसा शख्स जो कि इतना ज़्यादा एक्टिव हो। अभी बताया जा रहा है कि 2 रोज़ कबल उन्होंने दौरा किया था रावलपिंडी का, वहाँ पर भी अपनी जो कुछ इलेक्शन कैंपेन्स हैं उसके हवाले से उन्होंने सरगर्मियाँ की थी। काफ़ी लोगों से वहाँ पर उनकी मुलाकात हुई और जो लोग वहाँ पर मौजूद थे वो ये बता रहे हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही एनर्जेटिक किस्म के कारकुन थे और उम्मीदवार थे वो NA 8 बाजोड़ के। अब हम में नहीं रहे हैं। यकीनी तौर पर ये वो तमाम तर हालात और वाक़यात, ये वो सिनेरियो इस वक्त बन रहा है जिसका डर था, यानी जिसका डर था अब वही सब कुछ हो रहा है, जो प्रेडिक्ट किया जा रहा था वही सब कुछ होता नजर आ रहा है। सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए नहीं, तहरीक इंसाफ के लिए तो जिस तरह से परेशानियों का एक पहाड़ खड़ा है वो हम सबके सामने है ही, इसके अलावा जो दीगर जमातें हैं उनके लिए भी ये जो आने वाले इलेक्शंस हैं ये इतने आसान नहीं हैं, क्योंकि ये ऑलरेडी प्रेडिक्शंस थी कि जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं 2024 के, वो जिस तरह से होने जा रहे हैं वो हम सबके सामने हैं, तो वो इतने आसान नहीं होंगे। बहुत से लोग ये भी बता रहे हैं कि हर मुमकिन दुश्मन की जानिब से कोशिश की जा रही है कि इन इंतखाबात को जितना ज़्यादा ख़राब किया जा सके, जितना ज़्यादा इस माहौल को ख़राब किया जा सके वो करें। और हम देख भी रहे हैं कि इस तरह के हालात व वाक़यात अब होना भी शुरू हो गए हैं। इससे पहले जो PTI के लिए फैसले लिए गए गुज़िश्ता रोज़, और फिर आज जो तोशाखाना केस में 14 साल कैद की सज़ा जो दी गई है बानी PTI को, इमरान खान साहब को, उसके बाद यकीनी तौर पर ये तहरीक इंसाफ वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरी और दर्दनाक खबर है, जो कि अब से थोड़ी देर पहले रेहान ज़ेब खान के कत्ल के हवाले से मौसूल हुई है। इसके अलावा हमने देखा कि कुछ रोज़ कबल जब तहरीक इंसाफ की रैली यहाँ पर निकाली जा रही थी कराची में, उसमें जो क्लैश हुआ, पुलिस ने धावा बोला, पुलिस और कारकुनान और जो लोग उस रैली में शरीक थे वो आमने सामने आए। गो कि मीडिया इतनी ज़्यादा हाइप नहीं दे रहा है अब इन चीज़ों को, क्योंकि हम सबको मालूम है कि इट्स अ कंट्रोल्ड मीडिया, और इस कंट्रोल्ड मीडिया के दौर में हम मीडिया से क्या उम्मीद लगा सकते हैं। लेकिन कम से कम जो प्लेटफॉर्म्स हमारे पास मौजूद हैं उन पर हम सच की आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। और मेरी भी कोशिश है कि इंशाल्लाह जो भी अपडेट्स होंगी, न सिर्फ PTI के हवाले से, नून लीग, पीपल्स पार्टी, ANP के हवाले से, वो सब तमाम तर जो तफसीलात हैं वो आप तक पहुंचाऊंगी। मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से भी कुछ दिनों पहले अपडेट्स मौसूल हुई थी। काफ़ी सारे जो उनके रहनुमा हैं, उस पार्टी के रहनुमा, उनको बहुत ज़्यादा कोशिश की गई कि जान से मारने की कोशिशें, उन पर कातिलाना हमले किए गए। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तो उसमें महफूज भी रहे। और इसके अलावा जिस तरह से भी हमने देखा कि बलूचिस्तान में PTI की जो रैली गुजर रही थी उसके गुजरने के फ़ौरन बाद धमाका किया जाता है, धमाका हो जाता है। अब आई डोंट नो कि वो प्री प्लान था या क्या था, ये तो कहना कुछ भी कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन बहरहाल वो रैली उस वक्त ख़त्म ही हुई थी और रैली का बिल्कुल आखिरी हिस्सा था जिसके बाद हमने देखा कि वो धमाका हुआ। इसके अलावा अभी हम देख रहे हैं कि 3-4 रोज़ कबल जो पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान जो क्लैश हुआ है, अगेन मीडिया ने तो ज़्यादा हाइप नहीं दी, लेकिन सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वेबसाइट्स, काफ़ी वेब चैनल्स ने उस इंसिडेंट को उठाया जिसमें MQM के कारकुन के जाम बहक होने की भी इतलात मिली थी। जितने भी बड़े सीनियर रहनुमा हैं इस वक्त वो यही प्रेडिक्शंस दे रहे हैं कि आने वाले जो इंतखाबात हैं जिस माहौल में हो रहे हैं वो माहौल पाकिस्तान के लिए इस वक्त साजगार नहीं है। मैं पहले भी अपनी 1-2 वीडियोज़ में बात कर चुकी हूँ कि न सिर्फ अंदरूनी मसाइल, पाकिस्तान को बैरूनी क़ुव्वतों के हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा खतरात लाहक हैं। और इसका भी कुछ दिनों पहले हमने पूरा एक सिनेरियो देखा भी है, किस
طرح سے اٹیک کیے گئے ہیں, کیا کچھ ہوتا رہا ہے یہاں پاکستان میں. تو اس وقت جو ماحول ہے جذبات میں آنے کا یا بہت زیادہ اس طرح سے اپنے آپ کو شو کرنے کا کہ جی وی آر آل ان آل, اور یہ ساری چیزیں یہ پرووک کرتی ہیں ان قوتوں کو, ان عناصر کو, ان لوگوں کو جو کہ سرگرم رہتے ہیں معاملات اور حالات خراب کرنے میں, جو کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت تمام تر پارٹیز کو بہت زیادہ اٹینٹو ہونے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے, اور ان کو اپنی جان کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اپنے لوگوں کی, اپنے کارکنان کی, اپنے آس پاس رہنے والوں کی, تمام تر لوگوں کی جانوں کی حفاظت بھی کرنا ہوگی. سیکیورٹی کو اس طرح سے ڈپلوائے کرنا ہوگا, اور ہماری حکومتوں کو چاہیے. اور اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن ہے ان پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, کیونکہ اب جس طرح سے کیمپینز ہم دیکھ رہے ہیں کہ مستقل طور پر کیمپینز چلائی جا رہی ہیں, گو کہ پی ٹی آئی کو تو اس کی اجازت نہیں ہے, ظاہر ہے ان سے تو تمام تر چیزیں لے لی گئی ہیں, ان کا نام و نشان تقریباً مٹا دیا گیا ہے. ایک پارٹی کی حیثیت سے تو وہ اب انتخابات میں حصہ نہیں لے رہے ہیں, لیکن جو ان کے آزاد امیدوار ہیں وہ بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, اور وہ گھر گھر جا کر لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں, لیکن اب ہم آزاد حیثیت سے لڑ رہے ہیں, یہ ہمارا انتخابی نشان ہے, اس پر آپ ووٹ کاسٹ کریں. تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت چل رہی ہیں, اور افسوس بھی ہوتا ہے ظاہر ہے, کیونکہ میں خود بھی میڈیا پرسن ہوں, اور کچھ باؤنڈریز ہوتی ہیں میڈیا کی جو کہ ہمیں عبور نہیں کرنی ہوتی, ان کا بہت زیادہ ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے. تو میڈیا پر میں دیکھ رہی ہوں کہ ان کو آزاد امیدوار کی حیثیت سے مستقل چلایا جا رہا ہے, یہ نہیں بتایا جا رہا کہ وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر تھے, پی ٹی آئی کے امیدوار تھے, جو کہ NA 8 باجوڑ سے الیکشن کے لیے امیدوار تھے, لیکن ان کو صرف اور صرف آزاد امیدوار کی حیثیت سے چلایا جا رہا ہے کہ ایک آزاد امیدوار کا قتل کر دیا گیا ہے یا ان کو قتل کیا گیا ہے. بہرحال یہ تمام تر سینیریو اس وقت ہم سب کے سامنے ہے, اور جو حالات اور واقعات اس وقت بن رہے ہیں پاکستان میں تو آنیسٹلی اسپیکنگ بہت زیادہ مایوس ہوں, لیکن اگین اللہ کرے کہ حالات بہتر رہیں اور ہم سب کوشش کریں کہ ہم باہر نکلیں, اپنا ووٹ کاسٹ کریں, اپنا حق استعمال کریں. لیکن بہرحال جو بھی اس وقت پاکستان میں ہو رہا ہے وہ بہت زیادہ افسوسناک اور دردناک ہے. دل خراب ہوتا ہے دیکھ کر کہ ہمارے ملک کو پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی ہے, اور ہمارے ملک کے جو لوگ ہیں ان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. ہمارے ملک کے جو بڑے ہیں, جو ملک کو سنبھالنے والے ہیں, جن کے ہاتھوں میں ملک کی باغ دوڑ ہے, ملک ہے, ان کو کیا ہو گیا ہے, وہ کیوں نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ یہ اس طریقے سے معاملات اور حالات مزید خراب ہوں گے. یہ آج ایک افسوسناک واقعہ رونما ہوا ہے, کہ دعا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں مزید اس طرح کے واقعات اور حالات نہ بنے, اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو, پھر کسی کی جان نہ جائے, پھر کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو. اور جو لوگ اس وقت کیمپینز کر رہے ہیں ان کو بہت زیادہ دیکھنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہے, کہ ان کے آس پاس جو عناصر ہیں, اگر کسی پر بھی شک ہو رہا ہے, کسی قسم کا کوئی ان کو نظر آ رہا ہے کہ جی یہ شخص مشکوک لگ رہا ہے, تو فوری طور پر اس کے لیے کچھ کیا جائے, اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. کیونکہ ہمارے سراؤنڈنگز میں اس طرح کے جب معاملات ہوتے ہیں, خاص طور پر جب الیکشن مہم اور الیکشن کیمپینز چل رہی ہوتی ہیں, تو اس وقت ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں ان میں سے کون آپ کے لیے دھاگ لگائے بیٹھا ہے. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں, اور افسوس ہی کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کو ہم نے کیا بنانے کا سوچا تھا, اور پاکستان کے نوجوان, پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ کیا کرنا چاہتی تھی, لیکن کس طریقے سے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے ہیں. اور افسوس یہی ہوتا ہے کہ ہم اس ملک کو پتہ نہیں کہاں جاتا دیکھ رہے ہیں. تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام تر معاملات اور حالات بہترین کرے پاکستان کے لیے, اور میں امید بھی یہی کرتی ہوں, دعا بھی یہی کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں جو بھی الیکشنز ہو رہے ہیں, جیسے بھی الیکشنز ہو رہے ہیں, کم سے کم ہم ان الیکشنز کو کامیاب بنائیں, گھروں سے نکلیں, اپنا ووٹ کاسٹ کریں. بہت زیادہ دکھ اور افسوس کے ساتھ ایک مرتبہ پھر سے کہوں گی کہ جو کچھ بھی اس وقت ہو رہا ہے صحیح نہیں ہو رہا, ہم سب جانتے ہیں. اور آج یہ افسوسناک خبر جس طرح کی موصول ہوئی ہے, بہت ساری دعائیں ریحان خان کے لیے, بہت ساری دعائیں ریحان زیب خان کے لیے جو کہ اب اس دنیا سے جا چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, ان کے گھر والوں کو, ان کے لواحقین کو, خاص طور پہ ان کے ماں باپ کو جو ہے وہ صبر جمیل عطا فرمائے. ان کے جو والد کی ویڈیو ہے وہ بہت زیادہ میں نے دل پر پتھر رکھ کر دیکھی ہے, کیونکہ انفارمیشن مجھے کلیکٹ کرنی تھی, اور جب میں نے دیکھا کہ ان کے والد کس طریقے سے بات کر رہے ہیں, اور 2 دن پہلے جب وہ کیمپین کے لیے آئے تھے تو کتنے زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے تھے, جس میں انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کو یہ بتایا, اور جو مخالف پارٹی ہیں, جو سیاسی مخالفین ہیں, ان کو یہ بات بار بار یاد دلائی تھی کہ ہم جان تو دے دیں گے, ہم جان دینے والوں میں سے ہیں, لیکن ہم الیکشن کیمپین سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم اپنے اس حق کو پورا استعمال کریں گے. اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ پھر سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور ان کی مغفرت فرمائے, ان کے گناہ معاف فرمائے, اور تمام تر ان کے جو لواحقین ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے.